بچوں کے لیے بہت سی نظمیں لکھی ہیں۔ لفظ آتی ہے دعا بھی علامہ اقبال نے لکھی۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم اردو میں مضمون علامہ اقبال لکھنا اور پڑھنا سیکھیں گے۔ مضمون، علامہ اقبال، علامہ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں۔ علامہ اقبال نومبر 1877 کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد کا نام نور محمد تھا۔ آپ نے اردو اور فارسی میں شاعری کی۔ ایف اے تک تعلیم سیالکوٹ سے حاصل کی۔ لاہور سے ایم میں کرنے کے بعد جرمنی سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ آپ نے بچوں کے لیے بہت سی نظمیں لکھی ہیں۔ لب پہ آتی ہے دعا بھی علامہ اقبال نے
لکھی. آپ چاہتے تھے کہ مسلمان مل جل کر ترقی کریں. آپ نے 1938 کو وفات پائی. آپ کا مزار لاہور میں پورا مضمون پڑھ کے بتاتا ہوں تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو. مضمون علامہ اقبال. علامہ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں. علامہ اقبال 9 نومبر 1877 کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے. آپ کے والد کا نام نور محمد تھا. آپ نے اردو اور فارسی میں شاعری کی. ایف اے تک تعلیم سیالکوٹ سے حاصل کی. لاہور سے ایم اے کرنے کے بعد جرمنی سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی. آپ نے بچوں کے لیے بہت سی نظمیں لکھی ہیں. لب پہ آتی ہے دعا بھی علامہ اقبال نے لکھی. آپ چاہتے تھے کہ مسلمان مل جل کر ترقی کریں. آپ نے 21 اپریل 1938 کو وفات پائی. آپ کا مزار لاہور میں ہے. فار مور لرننگ ویڈیوز وزٹ آدم آن لائن اسکول اینڈ نیور اسٹاپ لرننگ. اللہ حافظ.